पहुंचे तुम्हारी जानिब इशारा करूं मैं तुम्हारी जानिब इशारा करूं मैं हबीबे खुदा का नजारा करूं मैं दिलो जान उन पर मेरे दी बन जाए जुती ते मैं आका दे पैरिया जे सोना मेरा दुख विच राजी ते मैं सुख नो चुल लेटावा गुलाम फरीदा जे मिल पे सोना उनू रो रे हाल सुना निसारा करूं मैं।
حضرت محترم یہ محترم محمد ہارون بھائی بہت ہی پیارے انداز میں بارگاہ عزوں کے وفا ہے کہ نہیں ہے, تو شاہ جو عالم کا گدا ہے کہ نہیں ہے, فطرت میں تیری ذوق وفا ہے کہ نہیں ہے, اور یہ چادر تطہیر ہے, یہ چادر تطہیر ہے زہرا کا قصیدہ, یہ چادر تطہیر ہے زہرا کا قصیدہ, ہر بیٹی کے سر پہ یہ رضا ہے کہ نہیں ہے, یہ چادر تطہیر ہے زہرا کا قصیدہ, ہر بیٹی کے سر پہ یہ رضا ہے کہ نہیں ہے, اور کچھ سوچ کے آتا ہے تیرا رزق کہاں سے, کچھ سوچ کے آتا ہے تیرا رزق کہاں سے, ارے سرکار کی نسبت کا سینا ہے کہ نہیں ہے, کچھ سوچ کے آتا ہے, کچھ سوچ کے آتا ہے تیرا رزق کہاں سے, کچھ سوچ کے آتا ہے تیرا رزق کہاں سے, ارے سرکار کی نسبت کا سینا ہے کہ نہیں ہے, اور پہنچا جو قبر میں تو نکی رین سے پوچھا, پہنچا جو قبر میں نکی رین سے پوچھا, کس دیش میں تیبہ کی ہوا, تیبہ کی ہوا, تیبہ کی ہوا ہے کہ نہیں ہے, پہنچا جو قبر میں سن کی رین سے پوچھا, اس دیش میں تیبہ کی ہوا ہے کہ نہیں ہے, کہ وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے, وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے, ارے خالق تو محمد کی, خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے, اور سرکار کی نظر ہے, سرکار کی نظر ہے, ہم گناہگار بنا سے سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے, پہنچا جو قبر میں سن کی رین سے پوچھا, کس دیش میں تیبہ کی ہوا ہے کہ نہیں ہے, کیونکہ دل میں چاہت ہو پیغمبر کی تو دوزخ کیسی, دل میں چاہت ہو پیغمبر کی تو دوزخ کیسی, پھر سر حشر یہ رحمت کا لبادہ کیا ہے, اے فرشتوں, اے فرشتوں ٹھہرو, اے فرشتوں ابھی ٹھہرو, اے فرشتوں ابھی ٹھہرو ٹھہرو ٹھہرو, اے فرشتوں ابھی ٹھہرو, ارے دیکھو تسی میرے آقا کا ارادہ کیا ہے, پہنچا جو قبر میں, پہنچا جو اللہ پہنچا جو قبر میں سن کی رین سے پوچھا, کس دیش میں تیبہ کی ہوا ہے کہ نہیں ہے, کیونکہ مہربانہ سلطانہ تدیشانہ بڑے کرم کمائے نی پلا ہوئے, دکھا وچ سردے سن لیک میرے, دکھا وچ سردے سن لیک میرے, دکھا نو سکھا وچ لایا ہی پلا ہوئے, ککھا وچ سردے سن لیک میرے, ککھا وچ سردے سن لیک میرے, ککھو لکھ بنایا ہی پلا ہوئے, کلر شور سا مہربانہ سلطانہ تدیشانہ بوٹے کرم دے لائے نی پلا ہوئے, پتہ سارا سردار نو کیتیاں دا پایا پیر تے ہے پاتے پائی نی پلا ہوئے, پہنچا جو قبر میں سن کی رین سے پوچھا, کس دیش میں تیبہ کی ہوا ہے کہ نہیں ہے, کہ تو شاہ جو عالم کا گدا ہے کہ نہیں ہے, فطرت میں تیری ذوق وفا ہے کہ نہیں ہے, بارگاہ رسالت امام کے حضور نذرانہ یقین پیشنمائیں گے محترم ملک فضل کریم جی صاحب, گزارش کروں گا آئے بارگاہ رسالت امام کے حضور نذرانہ یقین پیشنمائیں, آپ احباب ان کا استقبال کیجیے, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ تحقیق, نعرہ غوثیہ, صلی اللہ علیہ تایا یا رسول اللہ وسلم علیہ یا جب دیا نام نبی میں نے دعا سے پہلے میری آواز وہاں پہنچی سبا سے پہلے بے وضو اس مذہب میں عبادت حرام ابرو لیتا ہوں آقا کی
से पहल बल्ले कौन सजाने के लिए या रसूल अल्लाह
کمل کا یا حبیب اللہ برباد ہو دل برباد ہو دل کے جس دل میں تیری یاد نہ ہو اجڑ جائے وہ شہر کے جس شہر میں تیرا میلاد نہ ہو تیرا Oh, no.
تیری آقا جو دید ہو جائے حسن والے نقاب رخ سے اٹھا حسن والے نقاب رخ سے اٹھا ہم غراب غریبوں کی عید ہو جائے حسن والے نقاب رخ سے اٹھا ہم غریبوں کی عید ہو جائے تو پھر کیوں نہ کہوں کہ سب کے چہروں پہ نور آئے ہیں سب کے چہروں پہ نور آئے ہیں سب دلوں کو سرور آئے ہیں سب کے چہروں پہ نور آئے ہیں سب کے چہروں پہ نور آئے ہیں سب کے دلوں کے سرور آئے ہیں مان جاؤ آج محفل میرا پیراں دا پیر صدام دا ہے اس شاہ بغداد دا آواز تائی تے کمر گلوں گنا گانا تے کملی والے کرم دی چھان کر دے کملی والے کرم دی چھان کر دے کملی والے کرم دی چھان کر دے ساری آل اولاد دا واسطہ ہی تے جڑا پیراں دا پیر صداواں دا ہے اس شاہ بغداد دا واسطہ ہی گنا گانا تے بے گناگاراں تے فیض کرن دا کر دے تینوں تیری آل دا آل دا واسطہ ہی اس محفل چوں اس محفل چ جائے نہ کوئی خالی اکا تینوں دائی حلیمہ دا واسطہ ہی ہر گائے رسالت امام کے حضور حضرات نہیں اکیل بھی سنواں گے محترم محمد اکرم کلندری بھائی سے گزارش کروں گا آئے بارگاہ رسالت امام کے حضور حضرات نہیں عقیدت بھی شرمائے آپ آب ان کر کے بال ہن استقبال کیجیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ زر پا جس کو پیار ہوا پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ نبی سے آنا سکے رات ہی کچھ ایسی تھی اور جنت ہم کو یاد رہی نا جنت ہم کو یاد رہی نا جنت ہی کچھ چومی تھی
جبریل کہنے لگے جبریل کی عظمت ہی کچھ ایسی تھی کہنے لگے جبریل کی عظمت ہی کچھ ایسی تھی تکتے رہے یوسف جیسے بھی حشر میں ان کے چہرے کو تکتے رہے یوسف جیسے بھی حشر میں ان کے چہرے کو جب پوچھا تو کہنے لگے جب پوچھا تو کہنے لگے وہ صورت ہی کچھ ایسی تھی جب پوچھا تو کہنے لگے وہ صورت ہی کچھ ایسی تھی پڑھتے رہے سرکار کی ناتے دنیا میں ہم ہر دم ہی پڑھتے رہے سرکار کی ناتے دنیا میں ہم لبوں پر عادت ہی کچھ ایسی تھی قبر بھی تھی دانت لبوں پر عادت ہی کچھ ایسی تھی اکبر اصغر اور یہ غازی دین پہ وار ہس ہس کے اکبر اصغر اور یہ غازی دین پہ وار ہس ہس کے یوں لگتا ہے دین نبی کی یوں لگتا ہے دین نبی کی قیمت ہی کچھ ایسی تھی یوں لگتا ہے دین نبی کی قیمت ہی کچھ ایسی تھی قبر میں حاکم جب پوچھے تو ہنس کے نکیروں نے دیکھا قبر میں حاکم جب پوچھے تو ہنس کے نکیروں نے دیکھا کیوں نہ فرشتے پیار سے کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے نسبت ہی کچھ ایسی کیوں نہ فرشتے پیار سے ملتے نسبت ہی کچھ ایسی تھی کیوں نبی سے آنا سکے ہم راحت ہی کچھ ایسی تھی صلی اللہ علیہ گایا مقدروں تو صدقے حلیمہ میں تیرے مقدروں تو صدقے تو مدنی دا جھولا جھولے دیتے ہو سے تو سونے دا مکھڑا نورانی نورانی تو سونے دا مکھڑا نورانی نورانی تو تقدیر نہیں ہے چومے دیوی ہو سے غلیمہ میں تیرے مقدر
راتو صدقے جدا ودھا مکھ تے ولل زلفا تو زلفا نو کنگی کرے دی وی ہو سے تو زلفا نو کنگی کرے دی وی ہو سے او ہسدا بڑا پیارا لگدا وی ہو سی او ہسدا بڑا پیارا لگدا وی ہو سی تو چم چم مزے پھر لٹے دی وی ہو سی حلیمہ میں تیرے مقدراں تو صدقے کدی ہسدا نزاکت چ سونا اُرس دا وی ہو سی تو من دی وی ہو سی اُرس دا وی ہو سی تو من دی وی ہو سی نوا کے سجا کے تے کجلا وی پا کے نوا کے سجا کے تے کجلا وی پا کے تو ٹوٹی ہلا کے ہسے دی وی ہو سے حلیمہ میں تیرے مقدراں تو سجے کے تو مدنی دا جھولا جھولے دیتے ہو سے حلیمہ میں تیرے مقدراں تو سجے کے کل بھی تھا اور آج بھی ہے اور اور کسی جانب کیوں جائیں اور کسی جانب کیوں جائیں اور کسی جانب کیوں دیکھیں اپنا تو سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے اپنا تو سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے جناب شاہ صاحب اس دور کے عظیم شہید عظیم عاشق رسول محترم جناب عامر چیمہ صاحب جب کفار تشدد فرمایا کر رہے ہوں گے تو یقینا ان کے الفاظ امیان کے منہ پر یہ الفاظ ہوں گے کہ سن لو گستاخ نبی سن لو گستاخ نبی کہ غیرت مسلم زندہ ہے سن لو گستاخ نبی کہ غیرت مسلم زندہ ہے ارے دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے دین پہ مر مٹنے کا جذبہ دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا ریڑا کل بھی تھا اور آج بھی ہے بارگاہ رسالت امام کے حضور نذرانہ عقیدہ پیش مانگے محترم محمد عرفان حسین قادری صاحب کو گزار کروں گا آئے بارگاہ رسالت امام کے حضور نذرانہ جتنے یہ لگایا نا راستہ بیڑا پار ہے نعرہ رسالت دشبت خانے بچ کے تیجے رب لگا بچ مشیسی تی دش میں خانے بچ کے تیجے رب لگا اندیرے اندرے تی دش وے پروانے
दस परवाने के तेनू शान निशान आवास राम कान ते जो मेहमान होया उदयान ते जान आवास اللہ پاک نے وچ قرآن لکھے آیا یہ بارا پانا لکھ لکھ دا لکھ دے کے سراج منیر دے نال چمکا تے کتا دا کھوا کوئی کوئی مار سکدا جتھے عشق دے نال انسان پہنچے اتھے اکل دی بھلا پرواز تے گل شکر پر پر دام پیر جانے نماز کی پہلے علی کو پوچھ نماز کی اٹھا دو پیدا دکھا دو چہرا کہ نور باری حجاب میں ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ باہر Yeah.
میں سب تو نکمی فاگن گھنے پہلے تو سامبا جو چلی تو کوئی نہ چلے میں کملی کی ڈولا چم چھڑا آلا میں کملی کی ڈولا چم چھڑا آلا تو چچڑی تو چچے تو سائنی باؤ میرے سونے سال میرے Ah.
जेडा दिल भर जान मुक गया अखियां दा मेरे पानी हिजर तेरा जी पानी मंगे ते मैं खून ना देगे ना ते जी करदा दर्द पुराने छेड़ा की मैं सुना दर्द कहानी आप समझ लेगा दिल भर जाने सामला ले ते मैं की कर याद मनाना मेरे साथ बड़दा ना यूं ते मैं लख वसीले पां सुपने दे विच मिलया माही ते मैं गले विच पाए डर जर मारी अखें ना खोला ते किते फेर विछड़े ना जा अंदर बस मजा जो तेनु वे पैन पुले बेगुला परी दम बुए गार दे मर गे बेगा वे बेखे जब रात का पिछला पहर हो जाता है वक्त बड़ा नेक हो जाता है या आसमान पर सितारे रह जाते हैं या महफिल में अल्लाह के तारे रह जाते हैं या आसमान पर सितारे रह जाते हैं या महफिल में अल्लाह के तारे रह जाते हैं जब एक शेर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की शान में कि अली वली ने जेड़े भी मन देने मुश्किलों से मेड़े नहीं आ सका अली वली ने जेड़े भी मन देने मुश्किलों ना दे वेड़े नहीं आ सकदी पर जिन्ना अली दा वीर तो पका लिया है हार उना दी कंड नहीं ला सकदी जिन्ना अली दा वीर तो पका लिया है हार उना दी कंड नहीं ला सकदी ते मनन वाले दे आखरी सा हो मनन वाले दे आखरी सा हो मौत मथे ते बट नहीं पा सकदी मौत मथे ते बट नहीं पा सकदी नारा है तेरी दा नारा है तेरी दा यारा मार ते सही नारा है तेरी दा यारा मार ते सही बाकी ਸਕਦੀ
حضرت محترم نقاب کے افراد سارے جان دیں گے محترم مقام عزت امام جناب حاجی محمد انور بہر بہزاد صاحب سے اللہ کے سامنے دعا کے پروگرام کو پیش کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدر ملک صاحب تھوڑا سائڈ تے کر دینا سپری نہیں بن گیا جی ملک صاحب گھما ہی دتا جی میں ذکر حبیب خدا کر رہا ہوں شرف حاصل ہو اس محفل کو مقبولیت کا شرف حاصل ہو اس محفل کو مقبولیت کا الہی میں تیری بارگاہ میں دعا کر رہا ہوں حضرات حضرات میں بہت شکر گزار ہوں محترم جناب جناب اپنے ساتھی معاون نبی محمد ارشد نقشبندی صاحب کا جنہوں نے رات کے آخری پہر میں مقبولیت کی سعادتوں میں مجھ نجیز گنہگار کو سرکار کی بارگاہ میں حاضر سعادت بخشی ہے اور بہت شکر گزار ہوں محترم مل مقام قبلہ پیر سید محترم جناب سید شوکت حسین قادری قلندری احمد غازی دولانی صاحب کہ جنہوں نے اس گنہگار کو اس آستانے پر اپنا سر جھکانے کا موقع دیا جو ذرا محترم آپ نے اپنے ابتدائے رات سے انتہائے رات بہت سے سناخنوں کو سماج الحمدللہ تمام عمر سناخن ایک سے بڑھ کر ہی رکھے اور پوری محبت اور عقیدت سے سرکار کی سنا و توصیف کر رہے تھے اس شہر بہت ممتاز سرافہ سرکار کی بارگاہ میں حاضری کی سعادت حاصل کر چکے ہیں اور میرے ایوان اس شہر شہر محترم محترم سرافہ صرف اس ایوان میں چند سرافہ باقی ہیں اس سے قبل کہ جس کاروائی کو محترم جناب محمد ارشد نقشبندی صاحب نے میرے سپرد کیا ہے میں اسی کاروائی کو آگے بڑھانے سے قبل قبلہ شاہ صاحب کی اجازت سے ایک بات گوشگوار کرنا چاہوں گا کہ یہ رمضان المبارک ہے اللہ رب العزت یہ بڑا خاص مہینہ ہے اور پروردگار عالم کا بڑا خاص انعام ہے کہ اس نے اشرائے مغفرت کے آغاز میں ہمیں ایک سید کی صحبت میں شبداری کی سعادت سے نوازا حضرت محترم اس سے قبل جو اشرائے رحمت گزر چکا ہے جی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں نے اللہ کی رحمتیں لوٹی ہیں اور جو محروم رہ گئے میں دعا کروا ہوں کہ پروردگار آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں قدموں میں ہم حاضر ہیں پروردگار آل محمد کا صدقہ ہمیں اس مغفرت کے عشرے میں اپنی مغفرت کروانے کی توفیق حضرات محترم صاحب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو سلسلہ جاری ہے اس کو بڑھاتے ہیں کہ کہاں تیری ثنا اور کہاں یہ گنہگار بندہ کہاں کا خدا بندہ اور کہاں یہ گنہگار بندہ نور سراپا ہے تو مدد یہ نقشدار بندہ کتنی جدت کے مجھے تیرے عشق کا دعویدار بندہ اور عشق تیرا دست و جبل میں ہدا ہے تو پھر میں کیا کروں عشق تیرے میں موت بھی نہ ہے تو پھر میں کیا کروں اور بات ہے ذات تیری مگر یہ بے اشناس بندہ اور مالک ہے تو خزانے کا مگر یہ بے سرا سرا بندہ چکنا ہے پھر بھی تجھ سے عشق یہ انجان بندہ
और इसी नुक्ते से फिर मजबूर खुदा की जात होती है। इश्क तेरा दस्तो जबल में रुला है तो फिर मैं क्या करूं, इश्क तेरे पे मौत भी ना आए तो फिर मैं क्या करूं। हजरत मोहतरम बारगाह रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने शहरा के मुमताज मोहतरम सलाखा किथे तुर जा